جی السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے جناب، حاضر ہو گئے نیا اسٹاک لے کر۔ یہ ابھی ہمارے پاس جو ہے نا کچھ اسٹاک اویلیبل ہوا ہے، یہ دیکھتے جائیں، یہ جو ہے نا آپ کو مل جائے گی۔ یہ ہمارے پاس جو ہے نا یہ دیکھیں، روم کمپنی کا ٹھیک ہو گیا، 2 امپیئر کا جو ہے 2 ایئر اس کی وارنٹی کے ساتھ ہے۔ بہت ہیوی ڈیوٹی وائر ہے یہ 4 آئی فون کے لیے، آئی فون کی ہے۔ یہ دیکھیں، چیک کریں، دیکھیں بہت ہی زبردست ہے۔ کسی بھائی کو کسی دوست کو چاہیے ہو تو یہ آپ کو مل جائے گی۔ یہ درجن کے حساب سے آپ کو ملے گی، 150 کا پیس ہے یہ، پر پیس کے حساب سے آپ کو ملے گی۔ یہ تقریباً درجن کے حساب سے آپ کو 1800 روپے بن رہا ہے، تو آپ کو 1750 کی درجن مل جائے گی۔ یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس دوسری ایک وائر اویلیبل ہے، مائکرو یو ایس بی وائر ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ دیکھیں، یہ اس سے تھوڑی سی لو کوالٹی کی ہے، یہ آپ کو صرف اور صرف مل جائے گی 40 روپے کے حساب سے، پر پیس کے حساب سے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس نائلون کی وائر ہے، بہت ہی زبردست اور اچھی وائر ہے۔ یہ دیکھیں، یہ جو ہے میٹل کا رنگ ہے، اس کا دونوں طرف سے میٹل کا رنگ ہے، مائکرو یو ایس بی وائر ہے یہ آپ کو ملے گی صرف اور صرف 100 روپیز کی، یعنی کہ 1200 روپے درجن کے حساب سے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ چارجر اویلیبل ہے، یہ دیکھیں، یہ چارجر ہے۔ یہ چارجر آپ کو یہ دیکھیں، اس میں 2 سلاٹس ہوتی ہیں، ایک 1 امپیئر کی ہے، ایک 2 امپیئر کی ہے، دونوں ورکنگ کے اندر ہے، بالکل زبردست نیو مال ہے۔ یہ آپ کو چارجر پر پیس 250 روپے کے حساب سے، پر پیس کے حساب سے مل جائے گا۔ کسی بھی بھائی کو کسی دوست کو چاہیے ہو تو ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ AKG ہینڈ فری ہے، یہ بھی آپ کو مل جائے گی۔ یہ آپ کو صرف اور صرف 100 نہیں، آپ کو 90 روپے کے حساب سے دے دیں گے۔ بھائی کو دوست کو چاہیے ہو وہ ہم سے فوری رابطہ کریں، انشاءاللہ بالکل زبردست اسٹاک ملے گا آپ کو۔ اور صرف ہول سیل والے بھائی رابطہ کریں، ایک پیس والا رابطہ نہ کریں بھائی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ اور ہمارے جو ہے چینل ہے، ہمارا میر حمزہ آفیشیل چینل ہے، اس کو زیادہ زیادہ سبسکرائب کریں۔ اس کے اندر آپ کو نئے جو بھی کچھ مٹیریل ہمارے پاس آتے ہیں، کچھ چیزیں ہمارے آتی ہیں تو وہ آپ کو مل جایا کریں گی۔ 0333446725 نمبر ہے، PC ٹریس پرائیویٹ لمیٹڈ ہماری کمپنی کا نام ہے۔ تو آپ کو انشاءاللہ بالکل زبردست مال کا، صرف ہول سیل والے بھائی رابطہ کریں، سنگل پیس کے لیے بھائی رابطہ نہ کریں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔